اسلام علیکم ناظرین, میں آپ کا میزبان خالد خان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آپ کا پسندیدہ پروگرام لے کر, خاتمہ اختلاف. جیسا کہ آپ جانتے ہیں میرے ساتھ موجود رہتے ہیں اسٹوڈیو میں شیخ رضا اللہ عبد القریم مدنی صاحب, تو آئیے شیخ کا استقبال کرتے ہیں اور اپنی بات کو شروع کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ. وعلیکم السلام. شیخ محترم, بہت بہت خوشی ہوئی پھر سے ہمیں کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے. شیخ محترم, پچھلے ایپیسوڈ میں جس ٹاپک پہ ہم ڈسکس کر رہے تھے وہ تھا کیا مردے سنتے ہیں. شیخ, پچھلے ایپیسوڈ کے بعد میں مجھے اس بات کا تھوڑا سا اندازہ ہونے لگا ہے کہ یہ مسئلہ اتنا پیچیدہ نہیں ہے جتنا پیچیدہ اس کو بنا دیا گیا ہے. اس کے اوپر کئی کتابیں لکھی گئی ہیں اور کئی سوال و جواب ہوئے ہیں, کئی مناظرے ہوئے ہیں, لیکن اگر اس کو آسانی سے سمجھنے کا کوئی آئیڈیا ہے, کوئی طریقہ ہے, تو وہ کیا ہے شیخ, وہ بتائیے. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین اما بعد. کیا مردے سنتے ہیں, یہ سوال اگر دیکھا جائے بنیادی طور پر تو عجیب ہے. جی عجیب تو ہے شیخ, کیونکہ جو سنتا ہے وہ زندہ مردہ نہیں ہے اور جو مردہ ہے وہ سنتا نہیں ہے. اب یہاں پر دونوں باتیں آپ اکٹھی کرتے ہیں, مردے سنتے ہیں, اگر سنتے ہیں تو مردے کیا ہیں, وہ تو زندہ ہیں, اور اگر سنتے نہیں ہیں تو پھر ہم مانیں گے کہ وہ مردہ ہے, اگر زندہ ہوتے تو سنتے. لیکن دونوں باتیں کہی جاتی ہیں, ایک طرف ان کو مردہ بھی کہا جاتا ہے, دوسری طرف ان کو سننا بھی کہا جاتا ہے. بہرحال اس مسئلے میں زمانہ قدیم سے بحث و مباحثے چل رہے ہیں, اور ہمارے ہندوستان میں لوگوں نے منطقی دلائل, براہین اور ایسے ایسے دور ازکار تعویلات لا کر اس مسئلے کو سمجھانے کی کم اور الجھانے کی زیادہ کوشش کی ہے کہ عام آدمی کی دسترس سے یہ مسئلہ کچھ نکل گیا ہے, بس بزرگ کہتے ہیں لہذا مان لو, ایسی کیفیت بن گئی ہے. تو کوئی آدمی اس کی کوئی دلیل نہیں جانتا کہ ہم کیوں مان رہے ہیں کہ مردے سنتے ہیں. ہمیشہ سے سنتے چلے آئے ہیں, سنتے چلے آئے ہیں لہذا مانتے ہیں کہ سنتے ہیں, بس یہ ہے. لیکن آج میں آپ کو تھوڑا آسان طریقے سے جی شیخ اس مسئلے کو سمجھانے کی کوشش کر. جی شیخ بہت بہت شکریہ. بنی اسرائیل میں ایک نبی گزرے ہیں حضرت عزیر علیہ الصلات والسلام. بنی اسرائیل کی حکومت تھی بیت المقدس اور فلسطین اور اس سارے علاقے پر. پڑوس میں کافروں کی ایک حکومت تھی جن کو بخت نصر کہا جاتا تھا. یہ لوگ بڑے ڈیل ڈول کے تھے, بڑے طاقتور تھے, ان کی حکومت بھی بہت طاقتور تھی. قصہ تو بہت طویل ہے, اس تمام کو ہم چھوڑتے ہیں. صرف اتنا کہ انہوں نے حملہ کیا بیت المقدس پر اور پورے شہر کو تہس نہس کر دیا, عمارتیں گرا دیں, آگ لگا دی, شہر ویران ہو گیا, جہاں بہت ہی خوبصورت اور ایک طرح سے عروس البلاد کہے جانے والا شہر کھنڈر میں تبدیل ہو گیا. حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام اپنی سواری پر بیٹھ کر اس شہر کے پاس سے گزرے تو حسرت کی نظر ڈالی, بڑا تعجب ہوا کہ کل تک یہ چمن تھا آج ویرانے میں تبدیل ہو گیا, یہ دوبارہ کیسے آباد ہوگا. تو قرآن اس کو نقل کرتا ہے, یہ کوئی قصہ کہانی یا تاریخ کا واقعہ نہیں بتا رہا ہوں آپ کو, قرآن نقل کر رہا ہے. قرآن نقل کر رہا ہے سورہ بقرہ, مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا, ایک بستی کے پاس سے گزرے اور وہ بستی بیت المقدس کی. وہی خاویۃ علی عروشہا, وہ چھتوں کے بل زمین پر پڑی ہوئی ہے, یعنی تہس نہس کر دی گئی ہے اور مکانات اجاڑ دیے گئے. تو حسرت بھری نظر ڈالتے ہوئے حضرت عزیر کی زبان سے یہ الفاظ نکلے, اللہ رب العزت اس ویرانی, تباہی, بربادی اور موت کے بعد اس کو دوبارہ کیسے آباد کرے گا. اللہ رب العزت کو ان کی یہ بات اچھی نہیں لگی, لیکن نبی تھے, رسول تھے, لہذا کہ اللہ رب العزت کیسے زندہ کرتا ہے, انہیں کی ذات کو اللہ رب العزت نے اس کے لیے دلیل بنانے کی تیاری کر لی. تیاری کر لی
قرآن کہتا ہے فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ آمِن ثُمَّ بَعَثَهُ، حضرت عزیر کو 100 سال کے لیے اللہ رب العزت نے موت دے دی. کیا لفظ استعمال کیا؟ اماتہ، اماتہ مار دیا ان کو، موت سے دوچار کر دیا ان کو. کس نے؟ اللہ نے. کتنے سال کے لیے؟ مئت آمن، 100 سال کے لیے. 100 سال حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام وہیں پر رہے، 100 سال کے بعد اللہ رب العزت نے ان میں روح پھونکی، زندہ کیا ان کو. ثم بعثہ، پھر ان کو دوبارہ زندگی عطا کی. فقال کم لبستہ، اور پوچھا عزیر یہاں پر کتنا زمانہ تمہیں ہو گیا؟ قال لبست یوما او بعد یوم، کہا ایک دن ہوا ہوگا یا دن کا کچھ حصہ گزرا ہے. اور ہو کتنے گئے تھے؟ 100 سال ہو گئے تھے. ایسا کیوں کہا کہ ایک دن یا دن کا بعض حصہ؟ مفسرین بتاتے ہوئے یہ تھا کہ جب جا رہے تھے تو صبح کا وقت تھا، جب اٹھایا اللہ رب العزت نے تو شام کا وقت تھا، تو ان کو لگا صبح میں یہاں سے گزر رہا تھا، اب شام ہو گئی ہے، اللہ رب العزت پوچھ رہا ہے، تو جواب دیا کہ ایک دن یا کچھ حصہ گزرا ہے دن کا. قال بل لبثت مئۃ عام، کیا عزیر ایسا نہیں ہے 100 سال ہو گئے تمہیں یہاں؟ اور پھر کہا اپنے کھانے کو اور پانی کو دیکھو جو تم لے کر جا رہے تھے ساتھ میں. لم یتسنا، 100 سال گزر گئے لیکن اس میں بساند نہیں پیدا ہوئی ہے، بسا نہیں ہے، بدبو نہیں آئی، سڑا نہیں، خراب نہیں ہوا. جس حالت میں لے کے جا رہے تھے اسی حال میں جوں کا توں موجود ہے. انظر الی طعامک و شرابک لم یتسن، قرآن کے الفاظ. وانظر الی حمارک و لنجعلک آیۃ، اور ذرا اپنے گدھے کی طرف دیکھو جس پر یہ بیٹھ کر جا رہے تھے. ایک بات عرض کر دوں تاکہ ہمارے سامعین کو تھوڑا شوق نہ لگے، کیونکہ ہمارے یہاں گدھے کی سواری کرنا خاص طور سے مسلمان کے لیے بڑی معیوب سمجھی جاتی ہے، لیکن گدھے کی سواری معیوب نہیں ہے، عرب میں آج بھی بشوق کی جاتی ہے. اچھا، سعودی میں بھی، مصر میں بھی، اور بھی دوسرے دیہات کے علاقے میں. اب تو گاڑی آ گئی ہے تو گھوڑا، اونٹ سب ہی بیکار ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ سواری آج بھی استعمال کی جاتی ہے، غریبوں کی سواری ہے. لیکن اس زمانے میں امیروں غریبوں سب کی سواری تھی، رسول اکرم کے زمانے میں بھی، صحابہ کرام کے زمانے میں بھی، خلفاء راشدین کے زمانے میں بھی گدھے کی سواری عام تھی. تو حضرت عزیر بھی اسی پہ بیٹھ کے جا رہے تھے کیونکہ یہ سواری بنسبت اور سواریوں کے زیادہ آسان تھی. کہا ذرا اپنی سواری کی طرف دیکھو، انظر الی حمارک، اپنے گدھے کی طرف دیکھو. تو جب انہوں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ان کے گدھے کی ہڈیاں پورے میدان میں پھیلی ہوئی تھی، گردن کی ہڈی، کھوپڑی، پیر، ہاتھ، سب الگ الگ انجر پنجر سارا بکھرا پڑا تھا. اللہ رب العزت نے کہا اس کو دیکھو، ہم تمہیں بتائیں کہ ہم کیسے زندہ کرتے ہیں. یہی تو سوال کیا تھا نا، کیسے زندہ کرے گا شیر کو. جب نظر ڈالی تو دیکھا گدھے کی ساری ہڈیاں ادھر ادھر، اس کا سارا پنجر بکھرا پڑا ہے. کیف ننشزھا ثم نکسوھا لحما، دیکھو ہم اس کی ہڈیوں کو کیسے جمع کرتے ہیں اور اس پر گوشت کیسے چڑھاتے ہیں. تو ان کے دیکھتے میں ہڈیاں اپنی اپنی جگہ سے اٹھ کر آنا شروع ہوئی اور تھوڑی دیر میں ڈھانچہ بن گیا، پورا اسٹرکچر اس کا ڈھانچہ کنکال بن کے تیار ہو، سکیلٹن پورا ریڈی ہو گیا. پھر اللہ رب العزت نے ان کے دیکھتے ہوئے، دیکھ رہے ہیں، اللہ رب العزت نے اس پر گوشت چڑھایا، ایسا لگ رہا ہے جیسے نکل رہا ہے، اگ رہا ہے اسی میں سے. اور پھر گدھا ڈھینچو ڈھینچو کرنے لگا. دیکھا یہ واقعہ، اس کو بڑی تفصیل سے اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں ذکر فرمایا اور مفسرین نے اس میں بہت تفصیلات ذکر کی ہیں. ہم ان تمام تفصیلات کو چھوڑ دیتے ہیں، جو ہمارا موضوع ہے کہ کیا مردے سنتے ہیں. حضرت عزیر علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے موت دی، دی. حضرت عزیر علیہ الصلاۃ والسلام نبی تھے، تھے. اللہ رب العزت نے ان کو موت 100 سال کے لیے دے دی،
بالکل ٹھیک ہے. اب 100 سال کے لیے وہ جیسے جو لفظ استعمال کیا جا رہا ہے مردے سنتے ہیں تو وہ مردے ہو گئے کہ نہیں؟ بالکل ٹھیک ہے. درجے مرتبے میں کم نہیں ہے, نبی ہیں تو نبی تو بنسبت اور لوگوں کے زیادہ سنتا ہوگا. یہی تو تصور ہے ہمارا, ہم تو یہی مانتے ہیں بدرجہ اولا سنتا ہوگا نبی دوسرے لوگوں کے مقابلے میں. جی لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ 100 سال کے بعد اللہ رب العزت نے جب ان کو دوبارہ زندہ کیا اٹھایا تو سوال کیا کم لبستا, یہاں پر کتنے سال رہے؟ جواب کیا دیا؟ یومن او بعد یوم, ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ہوا ہے. ہوا کتنا تھا؟ 100 سال. 100 سال ہو گیا تھا. کیا 100 سال میں یہاں سے کوئی گزرا نہیں؟ اور جانتے کیا ہوا تھا؟ جب حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو دوبارہ زندہ کیا تو بیت المقدس پہلے سے زیادہ ترقی کے ساتھ بسا ہوا تھا. جب جا رہے تھے تو کیا تھا؟ برباد تھا, ٹوٹا بکھرا ہوا تھا. اب 100 سال کے عرصے میں دوبارہ اس کی نشت ثانیہ ہوئی اور وہ تعمیر و ترقی جو پہلے تھی اس سے بھی زیادہ ترقی کر گیا. ٹھیک ہے. اب اللہ رب العزت پوچھ رہا ہے کتنے دن ہوئے, تو کہہ رہے ہیں ایک دن ہوا ہے یا کچھ حصہ ہوا ہے. ان کو کیا لگ رہا ہے کہ میں سو گیا تھا, نیند سے بیدار ہوا ہوں. اللہ رب العزت کیا کہہ رہا ہے؟ 100 سال ہو گئے تمہیں یہاں. کیا 100 سال میں ان کے گھر والوں نے انہیں یاد نہیں کیا ہوگا؟ بالکل کیا ہوگا, پکارا نہیں ہوگا, یہ بحث نہیں ہوئی ہوگی کہ حضرت عزیر کہاں گئے, بھی وہ لوٹ کے نہیں آئے. بنی اسرائیل کے نبی تھے, تمام لوگوں لوگوں نے ڈھونڈا ہوگا ان کو. کسی ڈھونڈنے والے کی, پکارنے والے کی انہوں نے پکار آواز سنی کیا؟ پورا شہر آباد ہو گیا, کیا یہاں سے لوگ گزرے نہیں ہوں گے؟ گزرے ہوں گے, ان کی آواز سنی کیا؟ اچھا 100 سال میں ہر سال میں جاڑا, گرمی, برسات, یہ 3 موسم تو آتے ہی ہیں. بارش آئی اور بارش کا شور ہوا, بادل کڑکے, برسے, بجلی چمکی, کیا حضرت عزیر نے سنی؟ نہیں, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بس میں ایک دن یا اس سے دن کا کچھ حصہ بس سویا ہوں. تو انہوں نے نہیں سنی. گرمی آئی, آندھیاں چلی ہوں گی, کیا حالات بدلے ہوں گے, ان کو پتہ چلا؟ نہیں پتہ چلا. جاڑا آیا, جاڑے کی ٹھنڈی راتیں اور اس کے انقلابات, یہ سب کچھ ہوتے رہے لیکن حضرت عزیر علیہ الصلاۃ والسلام کو کچھ پتہ نہیں چلا. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جب آدمی پر موت طاری ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد نہ وہ سنتا ہے, نہ دیکھتا ہے, نہ اس کو کچھ پتہ چلتا ہے. اس کی کیفیت ایسی ہی ہوتی ہے جیسے ایک گہری نیند میں آدمی سو گیا ہے. جی تو کیا اس سے یہ پتہ نہیں چلا کہ مردے نہیں سنتے ہیں؟ شیخ اس واقعے سے تو بالکل پتہ چل رہا ہے کہ مردے نہیں سنتے ہیں, لیکن میرے پاس ایک حدیث ہے, اگر آپ کی اجازت ہو تو میں پیش کروں. ہاں پیش. شیخ مسلم کی بھی حدیث مجھے ایک ملی ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ جب مردوں کو دفن کر کے اس کے ساتھی لوٹتے ہیں تو وہ ان کے جوتوں کی آواز تک سنتا ہے. شیخ تو شیخ یہاں تو حدیث بول رہی ہے کہ سنتے ہیں, اور وہ بھی عام آدمی جو ہے وہ عام مردہ ہے اور جوتوں کی آواز سن رہا ہے. شیخ اس کے بارے میں بتائیے شیخ کیا ہے؟ دیکھیے حدیث صحیح ہے. جی اور حدیث میں جو الفاظ ہیں یسمو قرآن عالہم, جب واپس لوٹنے لگتے ہیں لوگ تو ان کے جوتوں کی جو دھمک ہوتی ہے وہ سنتا ہے. کیا اس حدیث میں یہ کہا کہ وہ لوگوں کی بات چیت سنتا ہے؟ نہیں, بات چیت کا تو ذکر نہیں ہے شیخ, لیکن اسی سے استدلال ہو سکتا ہے کہ اگر یہ استدلال غلط ہوگا نا. اگر ایسا ہوتا تو حدیث میں یہ کہا جاتا یسمعو کلام الناس, لوگوں کی باتیں سنتا ہے. لوگوں کی باتیں تو نہیں سنی اس نے, حدیث تو یہ کہہ رہی ہے ان کی جوتوں کی دھمک سنتا ہے. اب آپ یہ نہ کہیں کہ جوتوں کی دھمک تک سنتا ہے, مطلب یہ کہ باتیں تو سنتا ہی ہے دھمک تک سنتا ہے. نہ نہ, حدیث یہ نہیں کہہ رہی ہے, یہ آپ اپنی طرف سے اس میں لگا رہے ہیں. حدیث یہ کہہ رہی ہے یسمعو قرآن عالہم. قرآ کہتے ہیں عربی میں ایک چیز کا دوسری چیز سے ٹکرانا. تو جب ہمارا پیر اوپر اٹھتا ہے اور پھر زمین پر پڑتا ہے
اس سے جو دھمک پیدا ہوتی ہے یہ ہے ڈرا. اب میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں جو عام طور پر لوگ نہیں سوچتے. رسول اکرم نے یہ نہیں کہا کہ لوگ جب واپس لوٹتے ہیں تو جو وہ آپس میں بات چیت کرتے رہتے ہیں وہ سنتا ہے. نہیں سنتا ہے. کیوں نہیں کہا؟ اس لیے کہ وہ نہیں سنتا ہے اور سن بھی نہیں سکتا ہے. سن بھی کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت وہ جہاں ہے منو مٹی کے اندر ہے, اور آواز جو ہم سنتے ہیں یہ ہوا کے دوش پر سنائی دیتی ہے ہمیں. جہاں ہوا کا گزر نہیں ہوگا وہاں ہمیں آواز سنائی نہیں دے گی. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو جب یہاں کی ہوا قبر میں نیچے جا نہیں رہی ہے کیونکہ سارے راستے تو ہم نے بند کر دیے ہیں, تو سنے گا کیسے ہماری بات؟ نہیں سنے گا. اس لیے حدیث میں وہ نہیں کہا, وہ خلاف واقعہ ہوتی, غلط بات ہوتی. اور رسول اکرم غلط بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وہ شریعت بننے والی بات ہے. اسلام پر اعتراض کر سکتا ہے کوئی؟ کیسے کہا؟ جوتیوں کی دھمک سنتا ہے. جوتیوں کی دھمک کیوں سنتا ہے؟ اس لیے کہ وہ نیچے ہے اور چلنے والے اوپر ہیں. جب وہ چل رہے ہیں تو اس کی وجہ سے جو دھمک پیدا ہو رہی ہے وہ اس کو سنائی دے رہی ہے. اس کو یوں سمجھیں آپ, ہم اس مکان میں بیٹھے ہوئے ہیں, سناٹا ہے رات کا, چاروں طرف سناٹا ہے. اچانک ایک آدمی یا دو آدمی چھت پہ آتے ہیں, دو چور چوری کرنے کے ارادے سے. وہ وہاں پر پلاننگ کر رہے ہیں, ہم مکان کے اندر ہیں, ہمیں سنائی نہیں دے رہا وہ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن ان کے چلنے سے, ان کی پیچل سے جو دھمک پیدا ہو رہی ہے اس سے ہم کہہ رہے ہیں ایسا لگ رہا ہے چھت پہ کوئی ہے. یہ بات تو درست ہے شیخ, بات آ رہی سمجھ میں؟ بات سمجھ میں آ گئی. تو چونکہ ہم نیچے ہیں وہ اوپر ہیں, بات تو ان کی سنائی نہیں دے رہی ہے, لیکن ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ چھت پہ ہے کوئی, ضرور کوئی چل رہا ہے. یہ ہم کہتے ہیں, گھر والوں کو جگاتے ہیں, ایسا لگ رہا ہے چھت پہ کوئی ہے, کوئی چل رہا ہے, کوئی چور نہ ہو. گھر والے بیدار ہو جاتے ہیں, آنے والے حادثے کے لیے تیاری کرتے ہیں. ایسا ہی ہوتا ہے نا, یہ عین فطرت کے مطابق. اب یہ جو ہے مردہ, یہ کیسے سن رہا ہے؟ ایسے سن رہا ہے کہ وہ لوگ اوپر ہیں اور وہ نیچے ہیں, اس کی دھمک آ رہی ہے, دھمک سنائی دے رہی ہے. اس لیے کہا قرا نعال سنتا ہے, بات نہیں سنتا. لیکن مسئلہ بھی رہ گیا کہ سن تو رہا ہے نا. میں سوچ رہا تھا کہ آپ ایسا ضرور کہیں گے, تو میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے یہ وقت کون سا ہے؟ یہ وقت وہ ہے کہ ادھر یہ لوگ دفن کرنے والے پلٹے اپنے گھر کی طرف, اور ادھر منکر نکیر آئے, اور انہوں نے آ کر اس میں دوبارہ روح پھونکی. اچھا, اب یہ زندہ ہو گیا, ابھی زندہ ہو گیا. اب اس سے سوال جواب ہو رہا ہے. اب اس سے پوچھا جا رہا ہے کہ تیرا رب کون ہے, تیرے رسول کون ہے, تیرا دین کیا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو مردہ نہیں سن رہا ہے, زندہ سن رہا ہے. یہ مردہ نہیں ہے اس وقت, یہ تو زندہ ہے. اس لیے اس کو احساس ہو رہا ہے کہ جو مجھے دفن کرنے آئے تھے وہ اب گھر جا رہے ہیں. حسرت ہے, ندامت ہے کہ ہائے میرے دوست, میرے بیٹے, میرے باپ, میرے بھائی سب مجھے اکیلا چھوڑ کے یہاں سے چلے گئے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو یہ مردہ نہیں سن رہا ہے, یہ زندہ سن رہا ہے, کیونکہ اس وقت اس میں روح ڈالی گئی ہے. اور یہ حدیث تمام کتب احادیث میں موجود ہیں کہ منکر نکیر آتے ہیں اور اللہ رب العزت اس کو دوبارہ زندہ کرتا ہے. فَإِنَّهُ الْآنَ يُسْأَلْ, رسول اکرم فرماتے ہیں اب اس سے سوال ہونے والا ہے. اسی لیے فرمایا اسْأَلُوا لَهُ التَّثْبِيتَ, اس کے لیے ثبات قدمی کی دعا کرو. فَإِنَّهُ الْآنَ يُسْأَلْ, اب اس سے سوال ہونے والا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ اس لیے وہ سنتا ہے, مردہ نہیں سن رہا ہے, زندہ سن رہا ہے. لہذا یہ حدیث دلیل نہیں ہے آپ کے لیے. جزاک اللہ شیخ, بہت بہت شکریہ آپ کا اسٹوڈیو میں آنے کا, اور اتنے بڑے بڑے مسئلوں کو آپ اتنے الحمدللہ آسانی سے ہمیں سمجھا رہے ہیں, ہمارے آڈینس کو سمجھا رہے ہیں. ناظرین, جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے
آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام. میرے ساتھ موجود ہیں شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی صاحب, اور ہم گفتگو کر رہے ہیں شیخ کے ساتھ, کچھ سوالات پوچھ رہے ہیں. میرے کچھ سوالات تھے, جیسا کہ آپ نے دیکھا میں نے پوچھا شیخ سے, بہت آسان طریقے سے شیخ نے اس کو سمجھانے کی کوشش کی, بات میری سمجھ میں آ گئی. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگلا ایپیسوڈ بھی اسی ٹاپک پہ ہمیں کرنا پڑے گا, کیونکہ شیخ مردہ کے اندر جان ڈال دی گئی ہے, تو شیخ یہ جان کب تک رہتی ہے, اس کے اوپر شیخ میں چاہتا ہوں کہ اسی ٹاپک کو آگے بھی ہم لوگ کنٹینیو کریں, آگے بڑھا. تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال. خالد خان سائننگ آؤٹ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.